बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सब लोगों के? आबिद भाई ने बहुत डिटेल के अंदर तारुफ करा दिया है लाइट फाउंडेशन का। ये एक इदारा हम बनाने की कोशिश कर रहे हैं और ये इदारा अभी अपनी इनिशियल स्टेजेस पर है। अगर आप कहें कि इदारे को कौन चला रहा है तो कोई भी नहीं चला रहा, मैं चला रहा हूँ अकेला। मेरे साथ ये 3-4 साथी दोस्त हैं जो इसकी फाउंडेशन रख रहे हैं। आइडिया ये है कि हम इस इदारे के तहत जो लो कास्ट स्कूल है हमारे, गवर्नमेंट स्कूल प्लस प्राइवेट स्कूल, लो कास्ट के जो स्कूल हैं उनको हम सपोर्ट करें, उनके टीचर्स को, उनके प्रिंसिपल्स को, उनके स्टूडेंट्स को, उनके पेरेंट्स को। ये एक आइडिया है। तो इस आइडिया के लिए हम इंशाल्लाह काम कर रहे हैं और ये कम से कम 2 साल तक हम ऐसे ही काम करेंगे। और इसकी वेबसाइट हमने बना दी है। वेबसाइट के ऊपर आप सारी चीज़ें जो यहाँ रिकॉर्ड हो रही हैं, सारी ट्रेनिंग प्रोग्राम जो रिकॉर्ड होंगे वो सब भी जो है वेबसाइट पे जा रहे होंगे। इसके अलावा भी वेबसाइट पे बेशुमार चीज़ें डाल दी गई हैं, जैसे टीचर्स की रीडिंग मटेरियल, नॉवेल्स बहुत सारे मौजूद हैं। टीचर्स की ट्रेनिंग जो हमने की है इससे पहले खुद से, वो वहाँ मौजूद हैं। साइंस कैसे पढ़ानी है, इस्लामियात कैसे पढ़ानी है, उर्दू कैसे पढ़ानी है, ये सब जो है वो उस वेबसाइट पे मौजूद है। और ये अब जो टीचिंग मेथोडोलॉजी की क्लास हो रही है ये भी हम उस पर अपलोड कर देंगे। हमारा प्रोग्राम ये है कि 2 साल तक हम इसको इसी बेसिस के ऊपर, मैं और 8-10 लोग जो हमारे हैं वो इसको चलाएंगे। और चलाने के बाद जब बहुत सारे मेंबर्स बन जाएं, यानी बहुत सारे टीचर्स मेंबर बन जाएं, बहुत सारे स्टूडेंट्स मेंबर बन जाएं, बहुत सारे प्रिंसिपल इसके मेंबर्स बन जाएं और बहुत सारे पेरेंट्स इसके मेंबर बन जाएं, तो 2 साल के बाद फिर हम इसकी बाज़ाब्ता जो ऑर्गेनाइजेशन है, ये थोड़ा डेमोक्रेटिक मैं चाह रहा हूँ कि ये सब चले। मतलब मैं इसका मतलब लीडर ना बन जाऊँ। हमारे यहाँ बड़ा मसला होता है कि एक आदमी लीडर बन जाता है तो फिर वो लीडर ही हो जाता है। तो मैं ये चाह रहा हूँ कि लोग इसको चलाएं, इसके सारे शोबे जो है वो जो मेंबर्स हों वही सेलेक्ट करें कमेटी और वही इसको फिर आगे रन करें। तो बाकी तारुफ इसमें लिखा है, आप इसको पढ़ लीजिएगा। मेरा जो आज का फोकस आपके साथ है वो है टीचिंग मेथोडोलॉजी पर। ये एक पेज मैंने आपको दिया है, ठीक है। इस पेज को अगर आप सीधा करके ऐसे देखेंगे तो आज की जो मेरी क्लास आपके साथ मैं शेयर करूंगा वो लर्निंग थ्योरीज हैं, ठीक है। एक क्लास हमारी लर्निंग थ्योरीज पे होगी, एक क्लास हमारी लर्निंग डोमेन्स पर होगी, ठीक है। और एक क्लास हमारी इन दोनों पर होगी, टीचिंग फिलॉसफीज पर और टीचिंग मेथड्स पर। अच्छा, मैं कोशिश ये कर रहा हूं कि 1 से सवा घंटे की क्लास हो, ज्यादा होती है तो फिर बोरिंग होती है, लेकिन हो सकता है कि जो आखिरी क्लास हो ये वाली, इसमें मटेरियल बहुत ज्यादा है, तो हो सकता है कि ये 1.5 से 2 घंटे की क्लास हम इसको लें। अच्छा, हमारा जो पढ़ाने का अंदाज होगा ये क्लास का वो ये होगा कि हम 1 से सवा घंटे तक अपने टॉपिक पर डिस्कस करेंगे, फिर कम से कम हम 20 से 25 मिनट तक क्वेश्चन आंसर का एक सेशन रखेंगे और उसके बाद हम एक 10 मिनट का सेशन रखेंगे रिव्यू का। रिव्यू से मुराद ये है कि आप में से कोई अगर जो चीज़ आपने सीखी है उनको अगर वो डिस्कस करना चाहता हो, बोलना चाहता हो, तो यहाँ आए और आकर जो है वो कैमरे के सामने अपना रिव्यू पेश करें। तो 3 सेशन में हम इस क्लास को जो है वो कंडक्ट करेंगे। बोर्ड मैंने लगाया है, लेकिन देखते हैं कि आपको इसमें कुछ नजर आता है या नहीं आता है। मेरे लिए भी पहला एक्सपेरिमेंट है, मैं लिखूंगा, देखें, हो सकता है आपको नजर आ जाए, हो सकता है आपको नजर नहीं आए। तो मेरा जो पहला टॉपिक अभी इस वक्त मैं जा रहा हूं वो है लर्निंग थ्योरीज। लर्निंग थ्योरी से जब आप जाएं तो आपके सामने नजर आ रहा है बिहेवियरिज्म, कॉग्निटिविज्म, कंस्ट्रक्टिविज्म, डिजाइन बेस्ड या प्रोजेक्ट बेस्ड, ह्यूमनिज्म और 21st सेंचुरी स्किल। कुछ लर्निंग थ्योरीज हैं, ठीक है। अच्छा, पहले थोड़ा सा हम बात करते हैं लर्निंग पर। लर्निंग, सीखना, क्या होता है सीखना, ठीक है। तो दो चीजें। अच्छा, मैं यहां कोशिश करूंगा कि जब बात करूं तो ऐसे कहूं 2 चीजें हैं, तो आप अपने साथ पेंसिल रखें और पहली चीज भी नोट कर लें कहीं और दूसरी चीज भी नोट कर लें, ताकि आपको वो तसलसल जो है वो लेक्चर का चलता रहे। पहली चीज ये है कि लर्निंग के स्टेजेस, सीखने के 4 स्टेजेस होते हैं। यानी जब आप सीख रहे हो या आपकी क्लासरूम में कोई स्टूडेंट बैठकर सीख रहे हो, 4 स्टेजेस उनके होंगे, ठीक है। पहला स्टेज, वो नहीं जानते
کہ وہ کیا نہیں جانتے. پہلا اسٹیج وہ نہیں جانتے کہ وہ کیا نہیں جانتے, یعنی وہ سے مراد بچے. وہ پڑھنے آ گئے, ان کو نہیں پتا. کیا نہیں پتا؟ انہیں یہ نہیں پتا کہ انہیں کیا نہیں پتا. بڑے معصوم ہوتے ہیں نا. ہم میں سے بھی بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو نہیں جانتے کہ وہ کیا نہیں جانتے. یہ انسان کا پہلا اسٹیج ہوتا ہے. اس کے اندر اس کو کوئی فکر, کوئی پریشانی, کوئی غم نہیں ہوتا, کیونکہ اسے پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اسے کیا جاننا ہے. پہلا اسٹیج ہی ہوتا. پھر وہ تھوڑا سا چلتا ہے, زندگی گزارتا ہے, چیزیں سیکھتا ہے, تو دوسرے اسٹیج پہ آ جاتا ہے, جہاں پر وہ یہ جانتا ہے کہ وہ کیا نہیں جانتا. وہ یہ جانتا ہے کہ وہ کیا نہیں جانتا. میرا خیال ہے میں اگر اپنے آپ کو سوچوں یا آپ کو بھی شامل کر لوں تو ہم اس اسٹیج پر ہیں کہ ہم یہ جانتے ہیں کہ ہم کیا نہیں جانتے. دیکھیں نا, اگر آپ یہ جانتے ہوتے تو یہاں نہیں ہوتے. یہاں ہونے کا کیا مطلب ہے؟ آپ یہ جانتے ہیں کہ آپ یہ نہیں جانتے. یہ دوسرا اسٹیج ہے. یہ بڑا گڑبڑ والا اسٹیج ہے کہ آدمی کو بہت تنگ کرتا ہے, اس کو سونے نہیں دیتا ہے نا, اس کو مطلب لگا کے رکھتا ہے کچھ نہ کچھ کرنے میں, اس لیے کہ وہ یہ جان لیتا ہے کہ وہ کیا نہیں جانتا. سقراط نے کہا تھا, میں ایک بات جانتا ہوں, وہ یہ ہے کہ میں کچھ نہیں جانتا. یہ بڑی بڑی آگاہی ہوتی ہے. یعنی جب ہم فزکس کی بہت تھیوریز میں جاتے ہیں اور بہت آگے تک پڑھتے ہیں, اور پڑھنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ اصل میں ہم نتیجے تک نہیں پہنچے. یعنی ہم نے کیا جان لیا کہ یہ ہم جان نہیں پائے. یہ کون سا اسٹیج ہوتا ہے؟ دوسرا اسٹیج. بھائی یہ میری پہلی کلاس ہے, مجھے پانی چاہیے ہوگا بار بار. ٹھیک ہے, تو اس سے نکل کر آدمی پھر تیسرے اسٹیج پر آتا ہے جہاں وہ یہ جان لیتا ہے کہ وہ کیا جانتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی بہت سارا پڑھ کر, بہت سارا مطالعہ کر کے, بہت ساری جو ہے وہ اسٹرگل کر کے, راتوں کو جاگ کے وہ کہاں پہنچ جاتا ہے کہ وہ جانتا ہے کہ وہ کیا جانتا ہے. یعنی وہ کہہ سکتا ہے کہ میں فوٹو سینتھسس جانتا ہوں, وہ کہتا ہے کہ میں فریکشن جانتا ہوں, وہ کہتا ہے کہ میں ساؤنڈ کی تھیوریز جانتا ہوں. صحیح ہے. وہ کہتا ہے کہ میں بچوں کو اردو سکھانا جانتا ہوں, بچوں کو سم کیسے کرائے جائیں جانتا ہوں. یہ تیسرے اسٹیج پر آ گیا آدمی, جہاں وہ یہ جانتا ہے کہ وہ کیا جانتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد چوتھا اسٹیج ہوتا ہے. چوتھے اسٹیج پر آدمی یہ نہیں جانتا کہ وہ کیا جانتا ہے. یہ نہیں جانتا کہ وہ کیا جانتا ہے. یعنی وہ کچھ کام کرتا بڑا زبردست سا, لوگ اس کو دیکھ کے کہتے ہیں واؤ کیا زبردست کام کیا تم نے, تو وہ حیران ہو کے کہتا اچھا میں یہ جانتا تھا, مجھے نہیں پتا تھا کہ میں یہ جانتا تھا. یعنی وہ اتنے ڈیٹیل میں چلا جاتا ہے, اس کی انٹیوشنز میں اس کا پارٹ بن جاتا ہے جاننا. ٹھیک ہے, کہ اس سے پھر تخلیق سرزد ہوتی ہے, اس سے کریٹیوٹی نکلتی ہے. ٹھیک ہے. لوگ اس کو بتاتے ہیں کہ یہ بہت بہت شاہکار ہے, اس کو نہیں پتا ہوتا کہ یہ میں شاہکار بنانا جانتا ہوں. یہ تیسرا چوتھا اسٹیج ہوتا ہے. چوتھے اسٹیج تک آنے میں بڑا ٹائم لگتا ہے. ٹھیک ہے. یعنی آپ پہلے اسٹیج پر بچے کو داخل کراتے ہیں مونٹیسری میں, ہم اس پر بڑی محنت کر کے جو ہے وہ 7ویں 8ویں تک 10ویں جماعت تک ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ وہ یہ جان لے کہ وہ کچھ نہیں جانتا. کم از کم وہ یہ جان لے کہ وہ کچھ نہیں جانتا. ہم اپنے ہاں ٹیچرز کو سمجھا رہے ہوتے ہیں, آپ بھی اب ٹیچر ہیں, بچوں کو جواب دینا مت سکھائیے. بچوں کو جواب دینا, یا آپ سوال کریں اور بولے جواب دو. ٹھیک ہے. بچہ بولے گا مجھے نہیں پتا,
फिर दूसरा सवाल पूछेंगे, मुझे नहीं पता अनार को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, वो बोलेगा नहीं पता मुझे। ये बल्कि उसे सवाल पूछना सिखा दीजिए। देखिए, अगर आपने उसका ये काम कर डाला ना कि उसे सवाल पूछना सिखा दिया, तो समझ लीजिए फिर आपने बहुत बड़ा काम किया। सवाल उठाना सिखा दीजिए, वो सवाल करना सीख जाए। जब वो सवाल उठाएगा उसे जवाब नहीं मिलेगा, सवाल उसे तंग करेगा, वो वेबसाइट पे जाएगा, वो लोगों से मिलेगा, वो रातों को बैठ के सोचेगा, वो खुद किताबें पढ़ेगा, क्योंकि उसके जहन में क्या है, सवाल है। मैं और आप सारा काम क्या करते हैं, जवाब देना सिखाते हैं, और नतीजा ये निकलता है कि वो 8-10 सवाल के जवाब याद कर लेता है आपको देने के लिए, बोर्ड के अंदर लिखने के लिए, एग्जाम के पेपर में लिखने के लिए, लेकिन सवाल करना नहीं जानता। सवाल करना नहीं जानने का क्या मतलब, उसको इंट्यूशंस नहीं होगी, उसको बेचैनी नहीं होगी, वो ये नहीं जान पाया कि वो क्या नहीं जानता, वो उसी स्टेज पर है। कम से कम उसको ये तो सिखा दीजिए कि वो क्या नहीं जानता। जिस दिन आपने उसको ये सिखा दिया और वो ये इस बात पर खड़ा हो गया, हाय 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 हाय, मैं ये नहीं जानता, मैं ये नहीं जानता, मैं ये नहीं जानता, देखिए फिर वो रात को सोएगा नहीं, वो ड्रामे में, फिल्मों में और दूसरे कामों में नहीं लगेगा, इसलिए कि वो सवाल उसके जहन के अंदर उसको जगाएंगे, उससे काम लेंगे, उससे काम करवाएंगे। तो पहली बात मैंने आपसे डिस्कस करनी किसके हवाले से, लर्निंग थ्योरीज में लर्निंग क्या है। तो पता चल गया जानने के कितने स्टेजेस होते हैं, 4 होते हैं। दूसरी जो बात मैं अब करने जा रहा हूं इस टॉपिक पर आने से पहले, बहुत जरूरी बात है, वो ये कि हमको कैसे पता चलता है कि ये बात हमारी समझ में आ गई। क्लास में मसला होता है ना, हम समझाते हैं, बच्चे समझते हैं, बच्चों को कैसे पता चलेगा उनको समझ में आ गया। फर्ज कीजिए मैं अभी आपका टीचर हूं, मैं बहुत सारी बातें बताऊंगा, मुझे कैसे पता चलेगा आपको समझ में आ गया, या आपको कैसे पता चलेगा कि आपको ये बात समझ में आ गई। अभी जो मैंने पहली बात की वो समझ में आ गई, कैसे पता चला आपको समझ में आ गई। हमारे यहाँ ये बहुत अच्छा है अमल कि पूछे समझ में आ गया, सो बोलना हाँ आ गया, और किसी से बोले अच्छा क्या आया, तो वो नहीं बता पाता। ऐसा है, ये कैसे पता चलता है कि हमें समझ में आ गया। मैं क्यों, कब कहूं जाके हाँ यस मेरी समझ में आ गई बात, कब कहूं, कौन सा इंडिकेटर है, कौन सा सेल है, कौन सी लाइट है जो जले और मुझे ये पता चल जाए कि हाँ ये मेरी समझ में आ गया। पहले ये मसला हल कर लेते हैं, क्योंकि अगली सारी क्लासेस मेरी जो होंगी उसमें ये आपको हमेशा याद रखना है आपको समझ में आ गया या समझ में नहीं आया। और इस यहां की प्रैक्टिस से क्लासरूम में जब आप पहुंचेंगे तो आप जान लेंगे कि आपने जो पढ़ाया है वो बच्चे की समझ में आया या नहीं आया। या बच्चे को भी अगर आपने ये सिखा दिया जो भी मैं आपको सिखाने जा रहा हूं, तो फिर उस बच्चे को भी पता चल जाएगा कि उसको समझ में आया या नहीं आया। नहीं आएगा तो क्या बोलेगा, मिस नहीं आया, जरा मिसाल दीजिए, मिस नहीं आया दोबारा बता दीजिए। लेकिन अभी तो आप देखिए कुछ भी समझा दीजिए, बोले समझ में आ गया, यस मिस, कैसी है, उसको बोलो कैसे पता चला तुम्हें समझ में आ गया, उसको पता ही नहीं। तो दूसरी बात जो हम करने जा रहे हैं आज के लेक्चर में वो ये है, ये कैसे पता चलता है कि समझ में आ गया। चाहे तो नोट कर लें इसे, ये कैसे पता चलता है कि ये बात हमारी समझ में आ गई। ठीक है, मेरे अपने स्कूल के जो स्टूडेंट हैं उनको ये लेक्चर बार बार सुनना पड़ता है, तो मुझे पता है कि उनको सब पता है, लेकिन इसके बावजूद हम सारे अब एक ग्रुप के लोग हैं, ये हमें सब ट्रांसफर करना है दूसरे लोगों को। तो हमारा सवाल बुनियादी क्या हो गया, ये कैसे पता चलता है कि हमारी समझ में आ गया। ठीक है, इसके लिए 2 बातें होती हैं। पहले वाले में 4 बातें थी, अब इसमें कितनी बातें हैं, 2 बातें हैं। पहली बात पर बहस करूंगा, उसके बाद दूसरी बात पर बहस करूंगा, फिर सम अप करूंगा तो आप समझ जाएंगे, और फिर ये एक टूल ऐसा आपके पास आ जाएगा कि जिससे आप
ہمیشہ لگائیں گے اور آپ کو پتہ چل جائے گا آپ کو بات سمجھ میں آ گئی یا بات سمجھ میں نہیں آئی. دیکھیے جب ہم بات کہتے ہیں، لفظ کہتے ہیں، لفظ، تو ہر لفظ کے پیچھے ایک تصویر آپ کے ذہن میں آتی ہے. ایسا ہی ہے. مثال کے طور پر میں کہتا ہوں ٹیبل، تصویر آئی. میں کہتا ہوں ہاتھی، تصویر آئی. میں کہتا ہوں کرسی، تصویر آئی. میں کہتا ہوں نیوکلیس، تصویر آئی. کسی کسی کو آئی، کسی کو نہیں آئی. میں کہتا ہوں ریپلجیو فورسز، تصویر آئی، نہیں آئی. کسی کسی کے آئی. جس بات کو سن کر آپ کے ذہن میں اس کی تصویر آ جائے، اس کی پکچرز بن جائے، وہ بات آپ کی سمجھ میں آ جاتی ہے. پہلا اصول یہ. اور جس لفظ کو سن کر اس کی تصویر آپ کے ذہن میں نہیں آتی، وہ بات آپ کی سمجھ میں نہیں آئی. سیدھی سیدھی بات، سیدھا سیدھا فارمولا. جس جملے کو، جس لفظ کو، جس بات کو سن کر آپ کے ذہن میں کوئی تصویر آ جائے، کوئی پکچرز بن جائے، آپ سمجھ جائیے یہ بات آپ کی سمجھ میں آ رہی ہے. اور اگر نہیں بنے تو بولیں گے نہیں آ رہی. ٹھیک ہے. میں یہاں چھوٹی چھوٹی مثال دیتا ہوں، وہی مثال جو پرانی میں دیتا رہا ہوں، تاکہ آپ کو یہ ایلوبریٹ کر پاؤں کہ آپ سمجھ پا رہے ہیں یا نہیں سمجھ پا رہے ہیں، اس کو آپ چیک کر پائیں. میں آپ کے سامنے چند سینٹنسز بولوں گا. آپ کو ان سینٹنس کے بارے میں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ وہ آپ کو سمجھ میں آ گیا یا سمجھ میں نہیں آیا. ٹھیک ہے. ایک گلی میں گولا گنڈا والا جا رہا ہے. ٹن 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 گولا گنڈا والا جا رہا ہے. یہ جملہ سمجھ میں آ گیا یا نہیں آیا؟ کیوں آ گیا؟ تصویر آ گئی. جیسی وہ گلی میں داخل ہوا، ایک گھر سے کھڑکی کھلی اور خالہ نے جو ہے وہ اپنا سر باہر نکالا. تصویر آ رہی ہے؟ گڈ. دو جملے ہو گئے. پہلا جملہ، ایک گلی میں گولا گنڈے والا جا رہا ہے ٹن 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 بجاتے ہوئے. دوسرا جملہ، خالہ نے کھڑکی میں سے باہر سر نکال کے اس کو دیکھا. کھڑکی کے سامنے دو تار ہیں، تین تار، جس پہ دو کبوتر بیٹھے ہوئے ہیں. بجلی کے تار ہیں، کھمبے کے تار ہوتے ہیں نا، اس پہ دو کبوتر بیٹھے ہوئے. یہ سمجھ میں آ گیا؟ کیوں آ گیا؟ تصویر چل رہی ہے. ٹھیک ہے. اتنے میں ایک گاڑی گلی میں گھسی، گلی میں مڑی. ٹھیک ہے. یہ بھی سمجھ میں آ گیا. کار ہے وہ سفید رنگ کی، سفید رنگ کی کار گلی میں مڑی. یہ بھی سمجھ میں آ گیا. گلی کے کونے پر، یعنی گلی کے نکڑ پر پٹھان کی چائے کی دکان ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اور اس پہ رفیع کا گانا بج رہا ہے، 14ویں کا چاند ہے تو یا آفتاب ہے. سب سمجھ میں آ رہا ہے؟ دوبارہ سے دہرائیں. نمبر 1، گولے گنڈے والا ٹن ٹن بجاتے ہوئے گلی میں آیا. خالہ نے کھڑکی کھولی، سر باہر نکالا. گڈ. سامنے تار کے اوپر دو کبوتر بیٹھے ہوئے. ویل ڈن، زبردست. ایک کار گلی میں مڑی، داخل ہوئی. گلی کے نکڑ پہ پٹھان کا چائے کی دکان یا ہوٹل ہے. گڈ. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اور اس پہ گانا چل رہا ہے رفیع کا، 14ویں کا چاند ہے تو یا آفتاب ہے. سمجھ میں آ گیا؟ اس کو لکھواؤں آپ کو اور بولوں اسے یاد کر کے لانا کل؟ تو بڑا چپتا ہوا سوال ہے یہ. اسے لکھواؤں اور بولوں کل اسے یاد کر کے آنا. اور کوئی اگر اس کو یاد کرنے بیٹھے، گلی میں گولے گنڈے والا داخل ہوا، گلی میں گولے گنڈے والا داخل ہوا، گلی میں گولے گنڈے والا داخل ہوا. صحیح ہے؟ کیا اس کو لکھنے کی ضرورت ہے؟ نہیں ہے نا؟ کیوں؟ کیونکہ آپ کے ذہن میں اس کی پکچرز ڈیولپ ہو گئی ہیں. میں اب آ رہا ہوں دوسرے حصے کی طرف.
یعنی میں نے کہا کہ لرننگ کا کیا مطلب ہے. جب آپ یہ کیسے پتا چلاتے ہیں, سوال ہمارا بنیادی یہ ہے, یہ کیسے پتا چلاتے ہیں کہ ہماری سمجھ میں آ گیا. اس کے لیے پہلا جز کیا ہے کہ ہم جو پڑھ رہے ہوں یا جو سن رہے ہوں اس کی پکچرز ہمارے ذہن میں چل رہی ہوں. آپ کے ذہن میں یہ ساری پکچر چلی ہیں, ایسا ہی ہے. دوسرا جز اس کا یہ ہے کہ جو پکچرز آپ کے ذہن میں چل رہی ہوں وہ مربوط ہوں, ان کا ریلیشن شپ ہو. یعنی جب مجھ سے یہ کہا جاتا ہے, یہ مجھے کوئی ٹیچر پڑھا کے یہ کہتا ہے کہ بھئی یہ آپ کی سمجھ میں آ گیا, تو میں سوال اٹھاتا, سر سمجھ میں تو آ گیا لیکن سر یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ گولا گنڈے والا داخل ہوا, چلو ٹھیک ہے, خالہ نے جو ہے وہ کھڑکی کھول کے سر باہر نکالا, یہ بھی صحیح ہے, سمجھ میں آتا ہے کہ یہ اس سے اس کا لنک ہے. وہ جو سامنے دو تار پہ دو جو کبوتر بیٹھے ہیں یہ کیا ہے, سمجھ تو آ گیا لیکن اس کا آپ کی پرانی والی بات سے کوئی تعلق نہیں بن رہا. اور پھر وہ گلی میں گاڑی موڑی, اس کا کیا تعلق ہے ان تین باتوں سے. پھر چائے کا ہوٹل ہے اور رفیع کا گانا بج رہا ہے. سر بات جو آپ نے کہی ہے وہ سمجھ تو آئی ہے لیکن مربوط نہیں ہے, لہٰذا میں کہوں گا یہ بات میری سمجھ میں نہیں آئی. یہ دو فارمولے ہوتے ہیں جس سے آپ کو پتا چلتا ہے کہ آپ کو بات سمجھ میں آئی یا نہیں آئی. اگر آپ کے پاس پکچرز تو چل رہی ہیں لیکن ربط نہیں بن رہا, ریلیشن شپ نہیں بن رہا چیزوں کا, آپ سمجھ جائیے آپ کو بات سمجھ میں نہیں آ رہی. اور آپ کا سوال اٹھنا چاہیے کہ سر یہ بات جو آپ نے کہی ہے اس کا کوئی ریلیٹ ہم نہیں بنا پا رہے. یہ بات کلیئر ہو گئی؟ آپ کو پتہ چل گیا کہ کیسے پتہ چلتا ہے کہ ہمیں چیز سمجھ میں آئی یا ہمیں چیز سمجھ میں نہیں آئی. کیسے پتہ چلتا ہے؟ دو باتیں. نمبر ایک, جو بات ہم پڑھ رہے ہوں یا سن رہے ہوں اس کے امیجز بن رہے ہوں, اور نمبر دو, وہ سارے امیجز ایک دوسرے کے ساتھ لنکڈ ہوں, مربوط ہوں, تو ہم سمجھ جاتے ہیں کہ یہ بات ہماری سمجھ میں آ گئی. اور اگر دونوں میں سے ایک بات بھی نہ ہو, پہلی بات نہ ہو, تو سوال کیا اٹھے گا؟ سوال اٹھے گا سر تصویر نہیں بن رہی, یہ سوال اٹھے گا. سر آپ جو کہہ رہے ہیں نا اس کی تصویر نہیں بن رہی, پہلا سوال یہ اٹھے گا. اب ٹیچر کا کام یہ ہے کہ وہ کیا کرے؟ تصویر بنائے, پکچرز بنائے. اچھا, تصویریں بناتا چلا جا رہا ہے لیکن وہ تصویریں ایک دوسرے کے ساتھ لنک نہیں ہو رہی, اس کا تعلق نہیں بن رہا. تو دوسرا سوال آپ کو اٹھانا ہوگا کہ سر یہ جو بات آپ کہہ رہے ہیں اس کا کوئی تعلق جو ہے وہ نہیں بن رہا. از اٹ کلیئر؟ میری ہر کلاس میں آپ جب بات سمجھیں گے ان دونوں فارمولوں کو لگائیں گے. یہ میں نے اپنے آپ کو بڑا چیلنجنگ پوزیشن پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے, اور میں چاہتا ہوں آپ بھی اپنے آپ کو کلاس روم میں چیلنجنگ پوزیشن پہ لا کے کھڑا کریں. بچوں کو بتائیں کہ اگر تمہاری ذہن کی تصویر نہیں بن رہی تب بھی سوال اٹھاؤ, اور لنک نہیں بن رہا تب بھی سوال اٹھاؤ. اور یاد رکھیے گا وہ جو سوال کریں گے شاید آپ جواب نہ دے پائیں, ایسا بھی ہوگا, میں بھی نہیں دے پاؤں گا, لیکن میرے اندر سوال کریٹ ہو جائے گا. آپ جو سوال اٹھاؤ گے میں نہیں دے پاؤں گا, میرے اندر ایک سوال کریٹ ہو جائے گا. میں یہ جان لوں گا کہ میں کیا نہیں جانتا, ایسا ہی ہے نا. اور جب میں یہ جان لوں گا کہ میں کیا نہیں جانتا تو میں اس کو جاننے کی کوشش کروں گا. میں اگر آپ سے کہوں سوال نہیں کرنا, صرف منڈیاں ہلانا, میں بولوں آ گیا سمجھ میں, آپ بولو یس سر آ گیا, یعنی کوئی انالیسس نہ ہو, کوئی پروسیس آپ کے ذہن میں نہ چل رہا ہو, اس کو ہم تعلیم نہیں کہتے, اس کو لرننگ نہیں کہتے. جب بھی آپ لرننگ کی بات کریں گے تو یہ بات تو ہوگی کہ آپ جو بات کہہ رہے ہیں, سن رہے ہیں, اس کے امیجز آپ کے ذہن میں بن رہے ہوں, نمبر ایک, اور نمبر دو وہ مربوط ہوں. یہ دونوں باتیں اگر نہیں ہوں گی تو پھر لرننگ نہیں ہو رہی. یہ بات کلیئر ہو گئی؟ آگے چلیں. تو جب ہم ٹیچنگ میتھڈولوجی پر بات کرتے ہیں کہ ٹیچنگ کا میتھڈ کیا ہے, تو اس کا تھوڑا بیک گراؤنڈ میں یہاں دو کلاسز میں کلیئر کروں گا, اور ایک کلاس میں یعنی تیسری جو کلاس ہوگی اس میں لرننگ میتھڈز پر ہم ڈیٹیل میں بات کریں گے. تو کچھ تھیوریز ہیں, یعنی آج دنیا میں جو جب ہم بات کرتے ہیں لرننگ کی, تو لرننگ کے